بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام ویورز، پیغام حسین ایڈمن ہیئر۔ دوستو، سندھ پبلک سروس کمیشن کے جتنی بھی پریویس جابز ہو چکی ہیں، ریٹن ٹیسٹ کوالیفائی جو کر چکے ہیں کینڈیڈیٹس، ان کے لیے ایگزامینیشنس کمپلیٹ ہونے کے بعد، جیسے رزلٹ اناؤنس ہونے کے بعد، ابھی انٹرویوز کی ڈیڈ لائن آ گئی ہے۔ تو یہاں پہ میں آپ کو بتا چلوں کہ سب سے پہلے ریکروٹمنٹ کے 3 سیکشنز بنائے ہوئے ہیں، ریکروٹمنٹ سیکشن 1، ریکروٹمنٹ سیکشن 2، ریکروٹمنٹ سیکشن 3۔ اور یہ ٹیسٹ جو ہے 15 مئی سے اسٹارٹ ہیں اور یہ 30 مئی تک کنٹینیو ہوں گے۔ اور آپ کو پتا چلے ریکروٹمنٹ سیکشن 1 میں کون کون سے انٹرویوز ہوں گے، کب سے ان کی ڈیٹ ہے۔ ایگریکلچر آفیسر، ریسرچ آفیسر، پلاننگ آفیسر اور ڈیمونسٹریٹر کے 15 مئی کو انٹرویو ہیں، ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر کے 27 مئی کو ہیں، اسٹیٹسٹیکل آفیسر کے ایگریکلچر کے 29 مئی کو ہیں، پرچیز آفیسر ایگریکلچر 21 مئی کو ہیں، انفارمیشن آفیسر ایگریکلچر 22 مئی کو ہیں، فارماسسٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں 22 مئی کو ہیں، اور مانیٹرنگ آفیسر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں۔ جو ریکروٹمنٹ سیکشن نمبر 2 ہے، اس میں یہ جابز آ رہی ہیں، سائیکٹرسٹ بی پی ایس 17 میں، اس کا بھی 15 مئی سے اسٹارٹ ہے، آڈیولوجسٹ جو ہے اس کا بھی 15 مئی سے ہے، اسپیچ تھراپسٹ 15 مئی سے، اسپیشل ایجوکیشن ٹیچر 15 مئی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈی پی او 16 مئی، میڈیکل آفیسر ہوم ڈپارٹمنٹ میں 20 مئی، اور اس کے علاوہ پروسیکیوٹنگ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس 21 اور 22 مئی، انسپکٹر آف بوائلر انڈسٹریز 21 اور 22 مئی ہے، اور اس کے علاوہ پھر انفارمیشن آفیسر 20 مئی، کنسلٹنٹ لا ڈپارٹمنٹ میں 20 مئی، اسسٹنٹ سولیکیٹر لا ڈپارٹمنٹ میں یہ بھی 20 مئی کو ہے۔ یہ ریکروٹمنٹ سیکشن نمبر 2 ہے۔ ریکروٹمنٹ سیکشن نمبر 3 میں جو ہیں وہ سب انسپکٹر بی پی ایس 14 اینٹی کرپشن میں 27 مئی کو، انسپکٹر بی پی ایس 16 اینٹی کرپشن 20 اور 21 مئی کو، اسسٹنٹ بی پی ایس 16 اینٹی کرپشن میں 22 اور 23 مئی کو، اسسٹنٹ ڈائریکٹر فشریز اینڈ لائف اسٹاک میں ان کے اسٹارٹ ہے 15 مئی سے، ہیڈ مسٹریس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ 27 مئی سے، ہیڈ ماسٹرس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ 30 مئی سے، پلاننگ آفیسر 22 مئی سے، پلاننگ آفیسر پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں جو ہے 22 مئی سے، پلاننگ آفیسر واٹر اینڈ پاور میں 20 مئی سے، اور پلاننگ آفیسر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں 21 مئی سے۔ تو یہ ڈیٹ شیڈول آ چکا ہے اس حوالے سے، جو کینڈیڈیٹس کوالیفائی کر چکے ہیں ریٹن ٹیسٹ، ان کے لیے ہے کہ ابھی اپنی تیاری مکمل کر لیں، اور بہت دن کم رہ گئے ہیں، یہ مہینہ پورا ہے، اور کوشش کریں کہ اس میں اچھی تیاری آپ کر سکیں تاکہ آپ کا انٹرویو کلیئر ہو سکے۔ تھینک یو۔